कुफ़ार के अंदर बेचैनी बढ़ गई, कुफ़ार के अंदर मशवरे होने लगे, मीटिंगें होने लगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ मीटिंग हुई जिसके अंदर मुख्तलिफ सरदारान मक्का जमा हुए। उसके अंदर हज़रत उमर तकरीबन 24 साल की उम्र है, वो भी उसके अंदर तशरीफ़ फरमा है। मशवरा होता है और तय ये पाता है कि जब तक जड़ ख़त्म नहीं की जाएगी, जब तक इस्लाम नहीं मिटेगा, जब तक जड़ नहीं मिटेगी, जब तक इस्लाम का पौधा फलता फूलता रहेगा। आज हमज़ा इस्लाम लाया है, कल दूसरा कोई इस्लाम लाएगा, परसों तीसरा लाएगा, आखिर ये तरक्की करते चले जाएंगे और हमारा मामला पस्त होता चला जाएगा। तो ये पाया नऊज़ बिल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दिया जाए कि न रहे बांस न बजे बांसुरी, न मोहम्मद होंगे न दीन इस्लाम फैलेगा। जब जड़ ख़त्म हो जाएगी तो सब कुछ मिट जाएगा। तय पा गया, मशवरा हो गया। अब तय ये होना था कि कत्ल कौन करे, जाए कौन। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो उस वक्त तक ईमान नहीं लाए थे, बड़े मुअज़्ज़ज़ लोगों में थे, बड़े ताकतवर लोगों में थे, बड़े कवि लोगों में से थे। आप खड़े हुए और आपने कहा मैं ये काम अंजाम दूंगा। लोगों ने कहा कि वाकई, अबू जहल ने कहा, उतबा ने कहा, दीगर लोगों ने कहा कि वाकई उमर ये काम कर सकता है। तय पा गया। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस वक्त तलवार हाथ में ली, नंगी तलवार लिए हुए चले, रास्ते में पहुंचे, गुजर रहे थे बड़े अकड़ते हुए, तनतनाते हुए कि आज या तो मोहम्मद है या दीन इस्लाम का खात्मा है। आज एक को मिटा कर रहूँगा, आज दीन इस्लाम की जड़ काट कर रहूँगा। बड़े जोश तम तराक में चले जा रहे थे। रास्ते में नुआइम बिन मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मिले। हज़रत नुआइम ने पूछा कि ए उमर कहाँ जा रहे हो? कहने लगे मैं आज मोहम्मद का खातिमा करने जा रहा हूँ, नऊज़ु बिल्लाह। हज़रत नुआइम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि ए उमर तुम्हें कुछ खबर भी है? तुम मोहम्मद का खातिमा करने जा रहे हो, तुम्हारे घर में क्या हो रहा है? ज़रा जाकर अपने घर की खबर लो। कि क्या? कि जाकर खबर लो तुम्हारे बहन और बहनोई इस्लाम ला चुके हैं, तुम्हारी बहन भी इस्लाम कबूल कर चुकी है, तुम्हारे बहनोई भी इस्लाम कबूल कर चुके हैं। जा रहे थे दारे अरकम की तरफ, वापस हो गए, लौट गए और लौटने के बाद अपनी बहन के घर पहुंचे, दरवाजे पर दस्तक दी। उस वक्त हज़रत खब्बाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपकी बहन को, आपके बहनोई को कुरान करीम की तालीम दे रहे थे, कुरान करीम पढ़ा रहे थे, कुरान करीम सिखा रहे थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की दस्तक, कुव्वत वाली दस्तक और झुझराने वाली दस्तक को देखकर सुनकर समझ गए कि मामला कुछ गड़बड़ है। जल्दी से हज़रत खब्बाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को छुपाया और आपके बहनोई आए, गेट खोला, दरवाज़ा खोला। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु गुस्से के अंदर घर के अंदर दाखिल हुए और कहने लगे मैंने सुना है कि तुम अपने दीन से फिर गए हो, मैंने सुना है कि तुमने मोहम्मद का दीन कबूल कर लिया है, आज मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। ये कहकर बहनोई को मारना शुरू किया। इतना मारा कि बहनोई लहू लुहान हो गया। बहन को जोश आया, बहन आई और अपने खाविंद को छुड़ाने लगी। उमर और खाविंद को अलग अलग करने की कोशिश करने लगी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस प्यारी बहन को, उस लाडली बहन को इस ज़ोर से तमाचा मारा, इस ज़ोर से थप्पड़ मारा कि नाक से खून जारी हो गया, चेहरा खून से रंगीन हो गया। इस उमर ने जो मोहम्मद को कत्ल करने निकले थे, वही जोश, वही गज़ब, वही गुस्सा लेकर बहन के घर पहुंचे, बहन को तैश में मारा, बहनोई को लहू लुहान किया, बहन को थप्पड़ मारा, बहन के खून जारी हो गया, चेहरा खून से रंगीन हो गया। आखिर जब बहन का खून से तर चेहरा देखा और बहन भी जोश में आकर गज़बनाक लहजे में बोली, ए उमर याद रख, आज मैं दावे से ये बात कहती हूँ, तेरे सामने एतराफ़ करती हूँ कि तुझे जो करना है कर ले, तुझे हमें मिटाना है मिटा ले, ख़त्म करना है ख़त्म कर दे, तू चाहे हमारी जान ले ले, लेकिन हम दीन इस्लाम को नहीं छोड़ेंगे। दीन इस्लाम को हमने अपनाया है, मोहम्मद के दीन को हमने अपनाया है, हम इस दीन को हरगिज़ हरगिज़ नहीं छोड़ेंगे। वो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो गज़बनाक थे, गुस्से वाले थे, जब ये बात सुनी, इधर बहन के चेहरा खून से तर, उधर बहन की ये गज़बनाक आवाज़, उस कड़ाके की आवाज़ ने दिल पर असर किया। दिल के अंदर कुछ नरमी आई, कहने लगे अच्छा ज़रा मुझे दिखाओ तुम क्या पढ़ रहे थे।
بہن بھی بہن تھی، وہ بھی عمر کی بہن تھی، کہنے لگی نہیں عمر ایسے نہیں دکھائیں گے، ایسے نہیں دکھاؤں گی، پہلے جاؤ اور جا کر کے غسل کرو، اس کے بعد یہ قرآن کا صحیفہ ہے، اللہ کے کلام کا صحیفہ ہے، یہ اللہ کا کلام ہے، یہ کسی ناپاک ہاتھ میں نہیں جا سکتا، کسی کافر کے ہاتھ میں ناپاکی کی حالت میں نہیں جا سکتا، یہ پاک ہونے کی حالت میں آپ لے سکتے ہو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے، غسل کیا، غسل کرنے کے بعد تشریف لائے، اتنے میں حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کو چھپا دیا گیا تھا وہ بھی باہر تشریف لائے، اور تشریف لانے کے بعد قرآن کریم پیش کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن کریم پڑھنا شروع کیا۔ طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى۔ جب پڑھتے پڑھتے پہنچے الرحمن على العرش استوى، آگے بڑھتے گئے اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی پر پہنچے، جب اننی انا اللہ پر پہنچے زبان پر لرزہ طاری ہو گیا، بدن پر کپ کپی طاری ہو گئے، قرآن کریم نے اثر کرنا شروع کر دیا۔ قرآن کریم کا اثر یہ ہوا، فوراً کہنے لگے کہ بہن مجھے بھی اس محمد کے پاس لے چلو، میں بھی اس ایمان کو قبول کرنا چاہتا ہوں۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چل دیے، تلوار یوں ہی ہاتھ میں ہے، ننگی تلوار ہاتھ میں ہے، اسی جوش میں اسی تمطراق میں جا رہے ہیں، لیکن دل کی کیفیت بدل چکی ہے، دل کے حالات بدل چکے ہیں۔ دار ارقم کی طرف چلے، کسی صحابی نے کواڑ سے جھانک کر کے دیکھا، درازمے کو دیکھا کہ عمر آ رہا ہے، بڑے جوش میں ہے، تلوار ہاتھ میں ہے، کہا یا نبی اللہ، یا رسول اللہ، عمر آ رہا ہے، تلوار ہاتھ میں ہے، خطرناک ارادے لگتے ہیں۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وہیں موجود تھے، کہنے لگے آنے دو، اگر نیک ارادے سے آ رہا ہے تو استقبال ہے، خوش آمدید ہے، اور اگر ارادہ بد ہے تو اسی کی تلوار سے اسی کا سر قلم کر دیا جائے گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں پہنچے، اور پہنچ کر کہا یا نبی اللہ مجھے کلمہ پڑھا دیجیے، مجھے بھی اسلام میں داخل کر لیجیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہو گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمہ پڑھایا، اسلام میں داخل کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خوشی سے بے حال تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوش تھے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور فرمایا اے محمد کیا آپ خوش ہو؟ عمر کے اسلام لانے سے آپ خوش ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں میں خوش ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی دیدنی تھی۔ جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا آج آسمانوں پر بھی خوشیاں منائی جا رہی ہیں۔ عزیزان گرامی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن پہلے جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان ظالموں نے بے دردی سے مارا تھا، اور وہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بچانے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر لیٹ گئے تھے۔ جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے ہوش ہو گئے، گھر لے جائے گئے، آپ کو ہوش آیا، آپ نے سب سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خیریت معلوم کی، قسم کھا لی جب تک نبی کو نہیں دیکھوں گا ایک لقمہ نہیں کھاؤں گا۔ تفصیل میں نہیں جا رہا، مختصر بتا رہا ہوں کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس حالت کو دیکھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑی تکلیف پہنچی تھی۔ میرے نبی کا دل تڑپا تھا، میرے نبی کا دل بے چین ہوا تھا۔ میرے نبی نے اس وقت دعا کی تھی اللہم اعز الاسلام بعہد العمرین، اے اللہ میں اسلام کو تقویت عطا فرما۔ دونوں عمر میں سے کسی ایک سے، عمر بن حشام جو ابو جہل کا لقب تھا، اور عمر بن خطاب، کہ ان دونوں میں سے کسی ایک کے بارے میں یا اللہ میری دعا قبول فرما، اور میری طرف سے خاصتاً عمر بن خطاب ہے۔ میرا مشورہ، میری رائے، میرا ارادہ، میری تمنا عمر بن خطاب کے بارے میں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول ہوئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام لے آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوئے، پورے صحابہ خوش ہوئے، آسمان کے فرشتے خوش ہوئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسلام لانا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقریباً 40ویں نمبر پر ایمان لائے تھے۔ 40 مسلمانوں میں سے 40واں نمبر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا جب اسلام لائے۔ سب سے پہلے اسلام لانے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دار ارقم میں پہنچے کچھ وقت کے بعد، اور فرمایا
یا نبی اللہ کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ یا نبی اللہ کیا ہم اہل حق نہیں ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بالکل برحق ہے۔ پھر فرمایا کہ یا نبی اللہ کیا آپ رسول برحق نہیں ہیں؟ کیا آپ سچے رسول نہیں ہیں؟ فرمایا کہ میں سچا رسول ہوں، میں اللہ کا سچا نبی ہوں۔ پھر فرمایا کیا اللہ کا دین حق نہیں ہے؟ کیا اللہ کا دین سچا نہیں ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر یہ دین بھی سچا ہے، اللہ کا دین بھی برحق ہے۔ تو فرمایا کہ پھر ہم چھپ چھپ کے کیوں عبادت کریں، چھپ چھپ کے کیوں نماز پڑھیں؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یا نبی اللہ آج نماز مسجد حرام میں ادا کی جائے گی۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک طرف حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیچھے 38 صحابہ تمام کے تمام اکٹھے ہو کر چلے، جا کر مسجد حرم میں اعلان کیا، مسجد حرم میں نماز ادا کی، اور عمر نے اعلان کیا کہ آج عمر اسلام لا چکا ہے، عمر نے محمد کے دین کو قبول کر لیا ہے۔ جس کو اپنے بچوں کو یتیم کرنا ہو، جس کو اپنی عورتوں کو بیوہ کرنا ہو، وہ آئے میرے مقابل اور میرا راستہ روکے۔ آج سے نماز مسجد حرام میں ادا ہوگی، آج سے دین اسلام کی دعوت کھلے عام ہوگی، آج کے بعد کوئی چھپ کر نہیں کرے گا۔ آج کے بعد جس کو اپنے بچوں کو یتیم اور عورتوں کو بیوہ کرنا ہو وہ میرے مقابل آئے اور آ کر مجھ سے ٹکر لے، اور آ کر میرے راستے کو روکے، اور آ کر میرے ساتھ معاملہ کرے۔ عزیزان گرامی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ حال آپ دیکھیے کتنے تمطراق سے اسلام لائے۔